بسم اللہ الرحمن الرحیم، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ عابد راجہ چینل کی طرف سے آج میں اپنے دوستوں کو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا ایک بہت ہی پیارا فرمان بتاؤں گا، آپ دوستوں نے اس پر غور کرنا ہے۔ عورت کو مارنے کے بارے میں آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا فرمان ہے۔ حضرت عبداللہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ نہ مارو تم اپنی عورتوں کو جس طرح تم اپنے غلاموں کو مارتے ہو، یعنی عورتوں کو اس طرح نہ مارو جس طرح اپنے غلاموں کو مارتے ہو، اور پھر رات کو اپنی انہی عورتوں سے یعنی اپنی بیوی سے صحبت بھی کرتے ہو۔ بخاری اور مسلم کی حدیث ہے۔ میں اپنے دوستوں سے گزارش کروں گا کہ اپنی عورت پر ہاتھ مت اٹھایا کریں۔ اسی وجہ سے آج کل طلاق کی شرح بڑھ گئی ہے کہ معمولی سی بات پہ لڑائی جھگڑا شروع کر دیتے ہیں۔ اس کے ساتھ میں اپنے دوستوں سے گزارش کروں گا کہ میں نے اپنے چینل پر ایک بزرگ کی ویڈیو اپلوڈ کی ہے، آپ دوستوں نے ان کی ضرور مدد کرنی ہے۔ یہ میرا واٹس اپ نمبر ہے، آپ نیچے دیکھ سکتے ہیں، اس پر آپ مجھ سے رابطہ کر سکتے ہیں، میں آپ کو ڈیٹیل بھی مکمل دے دوں گا۔ اور اگر آپ ایزی پیسہ کرنا چاہتے ہیں تو اس پر میرا ایزی پیسہ اکاؤنٹ بھی موجود ہے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔